ایک بات میں کروں شیخ صاحب ناراض نہ ہوں یہ عمران خان نہ مقبول ہے نہ قبول ہے یہ صرف عمران خان کی بھول ہے بس یہ عوام کو قبول ہونا چاہیے آپ کے میں نے آپ کو کہہ دیا نہ قبول ہے نہ مقبول ہے یہ صرف ان کی بھول ہے وہ صرف ان کی بھول ہے شیخ صاحب نہ مقبول ہے نہ قبول ہے یہ سارے پاکستان کو قبول ہے جس کی بھول ہے وہ جلدی باصول جو ہے نا وہ سامنے آ جائے گی